السلام علیکم ویورز. جب ہم ڈیفینٹ آرٹیکل THE کی پروننسیشن انگلش میں کرتے ہیں تو بعض اوقات ہمیں مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہم یہ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ THE د کا پروننسیشن دے گا یا دی کا. تو آئیے چلتے ہیں ٹاپک کی طرف. پروننسیشن آف THE یعنی د ڈیفینٹ آرٹیکل بیفور کانسوننٹ ساؤنڈ. جب کانسوننٹ والے ساؤنڈ والے الفاظ ہو اور ان سے پہلے ہم اس کو استعمال کرتے ہیں تو یہ ساؤنڈ د کا دے گا. فار ایگزامپل دا بیٹ, دا کیٹ, دا ڈاگ ایٹسیٹرا. جو بھی لفظ کانسوننٹ سے شروع ہو یعنی جس کا ساؤنڈ کانسوننٹ ہو تو اس سے پہلی THE آواز دے گا د کا. جبکہ بیفور واول ساؤنڈ سے پہلے یہ THE جو ہے یہ دی کا ساؤنڈ دے گا. فار ایگزامپل دی ایپل, دی ایگ, دی آنر. اس میں ایچ جو ہے یہ کانسوننٹ ہے لیکن یہ جو ساؤنڈ دیتا ہے یہ او کا ساؤنڈ دیتا ہے یعنی آنر, دی آنر. تو جو بھی واول ساؤنڈ والے الفاظ ہو جس کا پہلا ساؤنڈ واول ہو اور اس سے پہلی THE ہو تو THE یعنی ڈیفینٹ آرٹیکل اس وقت دی کا ساؤنڈ دے گا. تو خلاصہ اس ٹاپک کا یہ ہوا کہ جتنے بھی کانسوننٹ ساؤنڈ ہے اس سے پہلے جب ہم THE کو استعمال کرتے ہیں تو اس کا ساؤنڈ ہوگا د. دا بیٹ, دا کیٹ, دا ڈاگ ایٹسیٹرا. اور جب یہ واول ساؤنڈ سے پہلے ہو, واول ساؤنڈ والے الفاظ سے پہلے ہو تو پھر یہ دی کا ساؤنڈ دے گا. دی ایپل, دی ایگ, دی آنر ایٹسیٹرا.